शब कदर की फजीलतें और उसकी निशानियाँ कौन कौन सी हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, रमज़ान का महीना चल रहा है। इस मुबारक महीने में एक अजीमुश्शान नेमत और बड़ी भारी दौलत हम सभी को हासिल होती है और वो है लैलतुल कद्र यानी शब कद्र की रात। शब कद्र रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की 5 ताक रातों में होती है। वो ताक रातें कौन कौन सी हैं उनको हम आगे चलकर आपको बताएंगे। पहले आप शब कद्र की फजीलतों को जान लीजिए। नंबर 1, शब कद्र ऐसी रात है जिसकी वजह से रमज़ानुल मुबारक की अजमत और बरकत में और भी 4 चांद लग जाते हैं और उसकी शान दोगुनी हो जाती है। नंबर 2, इस रात की फजीलत भी कुछ कम नहीं है। इस रात की फजीलत को बयान करने के लिए कुरान पाक में अल्लाह ताला ने खुद इस रात के नाम एक पूरी सूरत नाजिल फरमा दी है जिसका नाम है सूरह कद्र। नंबर 3, इस रात में इबादत करना 1000 महीनों से भी ज्यादा अफजल और बेहतर है। अल्लाह ताला फरमाता है लैलतुल कद्री खैरुम मिन अल्फि शहर। शब कद्र की रात इबादत के एतबार से 1000 महीनों से भी ज्यादा बेहतर है। जितना सवाब 1000 महीनों की इबादत से मिलता है उससे कहीं ज्यादा सवाब सिर्फ इस एक रात में इबादत करने पर मिलता है और इस ज्यादा सवाब की कोई हद भी अल्लाह पाक ने बयान नहीं फरमाई कि इसका कितना ज्यादा सवाब मिलेगा। इसलिए अगर कोई शख्स ये उम्मीद रखकर इस रात में इबादत करे कि मुझे इस रात में इबादत करने पर बेपनाह सवाब मिलेगा जिसको काउंट नहीं किया जा सकता, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उसकी नियत पर फैसला फरमाएंगे और उसको उसके गुमान के मुताबिक बेपनाह अजर व सवाब इस रात में इबादत करने पर देंगे। क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं अना इंदा ज़न्नी अब्दी, यानी मैं अपने बंदे के साथ उसके गुमान के मुताबिक मामला फरमाता हूँ। तो ये जो मशहूर मामला है कि शब कद्र का सवाब 1000 महीने के बराबर है, तो ये गलत है, बल्कि इस रात की इबादत का सवाब 1000 महीनों से भी कहीं ज्यादा है। नंबर 4, ये रात सिर्फ उम्मत मुहम्मदिया को ही मिली है। दुर्र मंसूर जो हदीस की मशहूर किताब है उसमें हजरत अनस रजी अल्लाहु अन्हु की एक हदीस का मनकूल है कि हजरत अनस रजी अल्लाहु अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये इरशाद नकल किया है कि शब कद्र हक ताला शानहू ने मेरी उम्मत को ही अता फरमाई है, पहली उम्मतों को ये रात नहीं अता की गई। नंबर 5, इस रात में इबादत करने वाले के तमाम पिछले गुनाह माफ हो जाते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स लैलतुल कद्र में ईमान के साथ और सवाब की नियत से इबादत करने के लिए खड़ा हो उसके पिछले तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। सवाब का मतलब यह है कि इखलास के साथ सिर्फ अल्लाह की रजा पाने और सवाब को पाने के लिए ही इबादत करे, दिखावे या रियाकारी की नियत से इस रात में इबादत ना करे, बल्कि सिर्फ अल्लाह को राजी करने के लिए और सवाब पाने के लिए इस रात में इबादत करे। तो उस शख्स के पिछले तमाम छोटे छोटे जितने भी गुनाह होंगे वो सब माफ कर दिए जाएंगे। और इबादत के लिए खड़े होने का मतलब यह है कि इस रात में नफल नमाजें पढ़ें, कुरान करीम की तिलावत करें, दुरूद शरीफ की तस्बीह पढ़ें, इस्तगफार की तस्बीह पढ़ें, यानी जितनी हो सके ज्यादा से ज्यादा इबादत इस रात में की जाए। शब कद्र कब होती है? राज़ और सही कौल के मुताबिक शब कद्र रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की 5 ताक रातों में से किसी एक रात में होती है। वो ताक रातें ये हैं 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात, 27वीं रात और 29वीं रात। शरीयत इस्लाम में चूंकि रात पहले आती है तो 20वां रोज़ा शुरू होने के बाद जब मगरिब का वक्त शुरू होगा तो रमज़ान की 21वीं रात शुरू हो जाएगी। इसी रात में भी शब कद्र को तलाश करने का हुक्म है, यानी इस रात में सुबह फज्र तक खूब इबादत की जाए। इसी तरह 22वां रोज़ा खत्म होने के बाद मगरिब के बाद से लेकर फज्र तक रमज़ान की 23वीं रात में खूब इबादत की जाए। इसी तरह 25वीं रात में, इसी तरह रमज़ान की 27वीं रात में और 29वीं रात में खूब इबादत की जाए। तो हम इंशाअल्लाह शब कद्र को पालेंगे और इसकी जो फजीलतें हैं इंशाअल्लाह वो हमें हासिल हो जाएंगी, क्योंकि शब कद्र की रात इन 5 ताक रातों में से किसी एक रात में होती है। हर साल एक ही रात में नहीं होती। जैसे बाज लोगों को ये गलत फहमी होती है कि शब कद्र रमज़ान की 27वीं रात को ही होती है, ऐसा नहीं है, बल्कि शब कद्र किसी साल रमज़ान की 21वीं रात में होती है, तो किसी साल रमज़ान की 23वीं रात में होती है, तो किसी साल 25वीं रात को, तो किसी साल 27वीं को, तो फिर किसी साल में रमज़ान की 29वीं रात को होती है।
ہر سال الگ الگ راتوں میں ہی ہوتی ہے۔ البتہ اتنا ضرور ہے کہ رمضان کی انہی 5 تاک راتوں میں سے کسی ایک رات میں ہوتی ہے۔ تو ان 5 تاک راتوں میں ہم سبھی لوگ شب قدر کو تلاش کریں، یعنی ان راتوں میں خوب عبادت کریں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرماتی ہیں کہ شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو۔ شب قدر کی علامتیں یعنی نشانیاں کون کون سی ہیں؟ عزیز بھائیوں اور پیاری بہنوں، جن لوگوں نے اس بابرکت رات کو اپنی زندگی میں پا لیا وہ اس کی الگ الگ نشانیاں بیان فرماتے ہیں۔ چنانچہ حضرت ابن ابو لبابہ اور حضرت ایوب بن خالد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سمندر کا پانی کھارا ہوتا ہے، لیکن شب قدر کی رات میں سمندر کا پانی بالکل میٹھا تھا۔ بعض اولیاء اللہ جنہوں نے اس رات کو پایا ہے انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ شب قدر کی رات میں ہر چیز اللہ پاک کو سجدہ کرتی ہے، یہاں تک کہ بڑے بڑے درخت یعنی پیڑ بھی اس رات میں زمین پر سجدے میں گر جاتے ہیں، اور پھر اس رات کے گزر جانے کے بعد وہ اپنی جگہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ بخاری شریف اور مسلم شریف میں ایک حدیث پاک ہے جس میں اللہ کے نبی کا یہ ارشاد منقول ہے کہ آپ علیہ السلام نے رمضان کے پہلے عشرے میں اعتکاف کیا، پھر آپ نے رمضان کے درمیانی عشرے میں ایک چھوٹے سے خیمے کا اعتکاف کیا، پھر آپ نے اپنا سر باہر نکال کر فرمایا میں نے پہلے عشرے کا اعتکاف کیا، میں اس رات کو تلاش کرنا چاہتا تھا، پھر میں نے درمیانی عشرے کا اعتکاف کیا، پھر میرے پاس ایک فرشتہ آیا اور مجھ سے کہا گیا کہ شب قدر آخری عشرے میں ہے، جو شخص میرے ساتھ اعتکاف کرنا چاہے تو وہ آخری عشرے کا اعتکاف کرے۔ مجھے یہ رات دکھا دی گئی، پھر مجھے بھلا دی گئی، میں نے اس رات کی صبح کو خود کو کیچڑ یعنی گیلی مٹی میں سجدہ کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس رات کو آخری عشرے میں تلاش کرو اور آخری عشرے کی ہر تاک رات میں تلاش کرو۔ اس حدیث کو بیان کرنے والے راوی بیان کرتے ہیں کہ اس رات میں بارش ہوئی، مسجد کی چھت شاخوں سے بنی ہوئی تھی، وہ ٹپکنے لگی، میری آنکھوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کی پیشانی پر کیچڑ یعنی گیلی مٹی کا نشان تھا، اور یہ رات 21ویں رات تھی یعنی رمضان المبارک کی 21ویں تاریخ تھی۔ ایک نشانی شب قدر کی یہ بیان کی گئی ہے کہ اس رات میں موسم بالکل نرم ہوتا ہے، نہ زیادہ گرمی ہوتی ہے اور نہ ہی زیادہ سردی ہوتی ہے، بلکہ موسم بالکل نارمل اور نرم ہوتا ہے، جس کا اندازہ ہم سب بہت ہی آسانی سے لگا سکتے ہیں۔ جن حضرات نے اس رات کو پایا ہے انہوں نے اس کی نشانیاں یہ بتلائی ہیں کہ اس رات کے گزر جانے کے بعد جب سورج نکلتا ہے تو بنا کرنوں کے نکلتا ہے، یعنی بالکل ٹکیا کی طرح نکلتا ہے۔ حالانکہ روزانہ عام طور پر سورج جب نکلتا ہے تو کچھ دیر تک ٹکیا کی طرح ہی رہتا ہے، لیکن شب قدر کی رات کے بعد جب دن نکلتا ہے تو اس دن کچھ زیادہ دیر تک سورج ٹکیا کی طرح رہتا ہے۔ خیر، جن لوگوں نے رمضان کی ان تاک راتوں میں شب قدر کو پا لیا تو انہیں اس رات جو بھی نشانی اس کی محسوس ہوئی انہوں نے وہ بیان فرما دی۔ وہ لوگ تو اللہ والے تھے، ان کو اللہ پاک کی طرف سے علم ہو جاتا تھا کہ آج کی رات شب قدر کی رات ہے، اس لیے ہم شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی ان 5 راتوں میں تلاش کریں، جن راتوں میں اللہ کے نبی نے شب قدر کو تلاش کرنے کا حکم دیا ہے، یعنی رمضان کے آخری عشرے کی 21، 23، 25، 27 اور 29ویں رات کو شب قدر کو تلاش کریں، یعنی ان 5 تاک راتوں میں خوب اللہ پاک کی عبادت کریں۔ یہ بہت اہم رات ہے، اس رات میں عبادت کرنے کا ثواب 1000 مہینوں سے بھی زیادہ ہے۔ اگر آپ اس کا حساب سالوں کے ذریعے سے بھی لگائیں گے تو 84 سال سے بھی زیادہ بنیں گے، یعنی اس رات کے صرف چند گھنٹوں کی عبادت آپ کو 84 سال سے بھی زیادہ عبادت کرنے کے برابر ثواب دلوا سکتی ہے۔ اس لیے ان 5 تاک راتوں میں خوب اللہ پاک کی عبادت کریں۔ جو علامتیں بتلائی گئی ہیں وہ آپ کو دکھائی دیں یا نہ دیں، آپ ان 5 تاک راتوں میں عبادت کے ذریعے شب قدر کو تلاش کیجیے، اور اپنی ان 5 راتوں میں سے ہر ایک رات کے 3 حصے کر لیں۔ ایک حصے میں نوافل پڑھیں، دوسرے حصے میں قرآن پاک کی تلاوت میں مشغول رہیں، اور آخری حصے میں استغفار، درود شریف وغیرہ پڑھیں اور پھر دعائیں مانگیں۔ یہی ہمارے بزرگان دین کا طریقہ رہا ہے کہ وہ اپنی رات کے 3 حصے کر لیتے تھے اور اسی طرح عبادت کرتے تھے جیسے ہم نے آپ کو ابھی بتایا ہے۔ تو اس طرح سے ہم شب قدر کی رات میں خوب عبادت کریں، اور آپ سبھی لوگوں سے گزارش ہے کہ صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کلپ کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں
تاکہ دوسرے لوگ بھی اس کلپ کا فائدہ اٹھا سکیں۔ چلیے دوستو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔